बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 6 मुस्तकिल और एक आर्जी जज तैनात कर दिया गया है। वकला ने बड़ा शोर मचाया, उन्होंने एहतजाज भी किया, मुतालबे भी किए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 4 जजेस ने ख़त भी लिखा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने भी खतूत लिखे, लेकिन किसी की नहीं सुनी गई। हत्ता कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज होने वाले इजलास में, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस इजलास में 2 सुप्रीम कोर्ट के जजेस और 2 पीटीआई के मेंबरान, मतलब 4 मेंबरान ने बाइकआउट किया। इसके बावजूद भी ये इजलास जारी रहा। इस इजलास में क्या हुआ, कौन कौन से जजेस तैनात हुए और उसका थोड़ा सा पस मंज़र, ख़ास तौर पर हमारा फोकस होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 2 जजेस सुप्रीम कोर्ट में लाए गए हैं। इसके पीछे क्या वजूहात है, इस पे भी हम बात करते हैं। मजमूई तौर पर 4 हाई कोर्ट्स, इस्लामाबाद, पेशावर, सिंध और बलोचिस्तान, 4 हाई कोर्ट्स से चीफ जस्टिस जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लाए गए हैं और 2 जजेस जो है वो एक सिंध हाई कोर्ट से और एक और जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में लाए गए हैं। तो ये मजमूई तौर पर 6 जजेस बनते हैं जिन जो है वो उनको मुस्तकिल जज के तौर पर सुप्रीम कोर्ट में लाया गया है। और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को आइन के आर्टिकल 181 के तहत आर्जी जज मुकर्रर किया गया है। उसकी कोई मुद्दत नहीं है और जब जो सदर है उसका नोटिफिकेशन वापस ले ले तो उनका वो जो है वो ख़त्म हो जाएंगे सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर। बहरहाल 7 जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में तैनात हो चुके हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 2 अब जो सीटें हैं वो खाली हो चुकी हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुके हैं। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी हसनात मलिक, उनसे हम पूछेंगे। हसनात मलिक साहब, ये बताएं कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक उनकी तैनाती हुई है, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पे हम आते हैं। तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक की तैनाती को आप कैसे देखते हैं और इनसाइड क्या है? देखें, एक तो ये है कि जो मियां गुल हसन साहब नहीं आमिर फारूक साहब हैं, उनका फैसला मेजॉरिटी से हुआ है। 4 मेंबरान तो इस्तीफा यानी वो बाइकाट कर चुके थे, पीछे 9 रहे थे। 9 में से भी अख्तर हुसैन और जमाल मंदोखेल साहब ने भी यही पोजीशन ली कि जब तक सीनियरिटी का मामला का डिटरमिन नहीं होता तो इनका मामला डेफर किया जाए। तो 7 मेंबरान ने काजी याह्या अफरीदी साहब जो हैं वो जो इस वक्त बज़ाहिर ये लग रहा है कि उन्होंने उनकी सपोर्ट की और साथ अमीनुद्दीन खान ने हुकूमत की, तो फिर वो आगे ऊपर और चीफ जस्टिस आमिर फारूक जो है वो ऊपर आ गए। मतलब ये 2 जो मेंबरान थे पाकिस्तान बार काउंसिल के, अख्तर हुसैन और जो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, उनका मौक़िफ़ ये था कि जो सीनियरिटी वाला मामला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इशू बना हुआ है वो जब तक डिटरमिन नहीं होता तब तक जो है वो ये मामला डेफर कर दिया जाए चीफ जस्टिस आमिर फारूक की हद तक। लेकिन ये है कि बहरहाल ये हो गया, मेजॉरिटी के साथ हुआ, 7 वोट उनको मिले। मजमूई तौर पर 2 मेंबरान थे और टोटल मेंबरान 13 है, 4 गैर हाजिर थे और उसके बाद चीफ जस्टिस आमिर फारूक जो है उनको सुप्रीम कोर्ट में लाया गया है। अच्छा मलिक साहब, ये बताएं कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब उनको जो लाया गया है आर्टिकल 181 के तहत, तो आर्टिकल 181 में ये लिखा हुआ है कि ये एक टेम्परेरी जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के और जो सदर है वो कोई भी कोई सीट जो है वो खाली हो सुप्रीम कोर्ट में, तो सदर किसी को जो एलिजिबल हो किसी हाई कोर्ट के जज को वो सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर सकता है और उसकी कोई मुद्दत नहीं होगी। और ये लिखा गया है कि जब तक के वो नोटिफिकेशन वापस नहीं ले लिया जाता। तो क्या जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की तैनाती हुई कैसे? ये तो दरमियान में आर्जी जज आ गया और जो देखिए मेरा ख्याल है कि ये भी काजी जो है वो याह्या अफरीदी साहब ने बज़ाहिर ये लगा है कि सहूलतकारी ही की है, क्योंकि अब वो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं रहे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। आपको पता है, आपसे ज़्यादा कौन जानता है कि मोहसिन अख्तर कियानी को किसने कहा है कि वो नहीं मान रहे आपके बारे में? जी बिल्कुल। जब मोहसिन कियानी के बारे में वो नहीं मान रहे तो जो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट था मियां गुल उसको ऊपर ले आए हैं, तो पीछे से चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी ने बड़ी तसलियां भी दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को और फिर उनको वो बताया। मैं कहता हूँ कि जितना आज सबसे जो रोल था ना, सबसे यानी मायूस कन रोल, और मैं समझता हूँ उनके जो जितने दोस्त आज एम्बेरस हुए होंगे, अतर मिन्नल्ला और मंसूर अली शाह, शायद ही कभी हुई हों कि जो आज याह्या अफरीदी ने अपना रोल प्ले किया।
یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ انہوں نے جو سینئرٹی والا معاملہ تھا، ٹرانسفر والا معاملہ تھا، آگے چیف جسٹس والا معاملہ ہے، ہر جگہ پہ ان کو تسلی دی، لیکن ساتھ ساتھ پیغام بھی دیتے رہے کہ جو ہے وہ فلاں نہیں مان رہا، تو جسٹس محسن اختر کیانی پہ فلاں جو ہے وہ نہیں مان رہا. یہ چیزیں کافی حیران کن بھی ہیں اور حیران کن بھی تھیں. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب جسٹس سینئرٹی والا معاملہ آج کے بعد کہیں پہ نہیں ہوگا اور سینئرٹی کے بغیر ہی اب معاملات جو ہے وہ آگے چلیں گے؟ جی سینئرٹی کے بغیر ہی چلیں گے. اب دیکھیے گا سرفراز ڈوگر صاحب ہی چیف سے، کیونکہ یحییٰ افریدی صاحب نے کہا میں بھی میری اوپینین ہو لیکن میں کر کچھ نہیں سکتا. اچھا، میں نیوٹرل. نہیں وہ اگر آج چیف جسٹس عامر فاروق کو ووٹ نہ دیتے تو وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں، وہ کہتے ہیں نا میرا سینئرٹی میں پوزیشن، وہ کہتے ہیں کہ میں نے نہیں کرنا، یہ جوڈیشل سائڈ پہ کس نے کرنا ہے؟ آئینی بینچ نے. اور آئینی بینچ کے سربراہ کون ہے؟ امین الدین خان. کہاں سے تعلق ہے؟ امین الدین ملتان. اور ڈوگر صاحب کا ملتان. تو پھر مجھ سے کیا آپ؟ بہرحال بڑا انٹرسٹنگ صورتحال ہے آج. جو معاملہ تھوڑی سی تلخی ہوئی، تلخی پہ کچھ کیا کہیں گے آپ آج؟ دیکھیں وہ جو دیکھیں یحییٰ افریدی صاحب جو ہے نا اس وقت ساری حدیں کراس کر چکے ہیں، اور ان کو یہی کہا گیا کہ تھوڑا یہ اچھا نہیں کر رہے آپ کو، تو انہوں نے کہا جی آپ لوگ چھٹیاں کریں گے تو میں کیا کروں پھر. اچھا، اس تلخی کے درمیان یہ مکالمہ ہوا. جی اچھا جی. بہت شکریہ حسنات ملک صاحب نے ہمیں بتایا کہ سپریم کورٹ کا آج جو اجلاس تھا اس اجلاس میں کیا ہوا اور آگے اب سینیریو کیا بننے جا رہا ہے. جو تلخی ہوئی اس جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر اجلاس سے اٹھ کر چلے گئے. اس دوران اطلاعات یہ ہیں کہ تلخی ہوئی چیف جسٹس یحییٰ افریدی سے جسٹس منصور علی شاہ کی، اور اس میں پھر بیچ بچاؤ کرا رہے تھے جسٹس جمال خان مندوخیل. اور اس کے علاوہ جو اب معاملہ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے 2 ججز لے لیے گئے ہیں. اب باقی ججز اپنی سینئرٹی کا کیس لڑیں گے، وہ کیسے لڑیں گے، کس طرح ہوگا، یہ اب بڑا اہم ہوگا، یہ دیکھنا ہوگا. اس کے علاوہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب 16 جج مستقل پہلے تھے، اب ان ججز کی تعداد ہو گئی 22، اور 2 ایڈ ہاک جج ہیں 24 ہو گئے، اور 1 عارضی جج آ گیا 25 ہو گئے. تو مجموعی طور پر سپریم کورٹ میں تعداد ہو گئی 25. تو آج جو وکلا تھے انہوں نے جو احتجاج کی کال دے رکھی تھی، اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو درخواستیں ہیں وہ جو آئینی بینچ ہے وہ فل کورٹ کو بھیجے. مطلب سپریم کورٹ میں پہلے سے موجود 16 ججز کے پاس وہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں جائیں اور وہ درخواستیں وہ جج سنیں. لیکن اب ان ججز کی تعداد ہو گئی ہے 22. جب یہ آئینی بینچ کے سامنے یہ معاملہ جائے گا تو آئینی بینچ کیا یہ معاملہ فل کورٹ کو ریفر کرے گا، اور کیا آئینی بینچ اس فل کورٹ کو ریفر کرے گا جو 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے، مطلب 21 اکتوبر سے پہلے کی جو ہے وہ فل کورٹ ہے، مطلب 16 جج، یا یہ 22 ججز ہوں گے؟ اگر نارملی بات کی جائے کہ جب آپ فل کورٹ کہتے ہیں تو فل کورٹ کا مطلب، فل بینچ کا مطلب تمام سپریم کورٹ کے ججز ہیں، اور جس وقت یہ آرڈر ہوگا تو اس وقت آرڈر یہی ہے کہ وہ 22 جج ہوں گے. تو یہ ایک نیا ایک قانونی محاذ کھل سکتا ہے کہ 26ویں ترمیم کے خلاف کون سا بینچ، مطلب 22 والا فل بینچ یا 16 والا فل بینچ یہ کیس سنے گا، یا 25 والا فل بینچ. 3 قسم کی آرا آ سکتی ہیں کہ اڈاک جج اور ان کے ساتھ جو عارضی جج ہیں وہ بھی بیٹھیں گے. تو 25 والا فل بینچ، 22 والا فل بینچ یا 16 والا فل بینچ جو ہے وہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں جو ہے وہ سنے گا. تو یہ ایک نئی جو ہے وہ جہد اس سے نکلے گی. بہرحال آج کا جو اجلاس تھا اس میں 13 کی بجائے 9 ممبران، 4 نے بائیکاٹ کیا. وکلا کا احتجاج اس کے باوجود مؤخر نہیں کیا گیا. چیف جسٹس یحییٰ افریدی ان کی جانب سے یہ جو ہے وہ بالکل حمایتی تھے کہ اجلاس ہو. اجلاس ہوا. جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس امین الدین خان، انہوں نے بھی اجلاس، ظاہر سی بات ہے وہ بیٹھے رہے، ووٹ کیا. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی اجلاس مؤخر کرنے کے حق میں نہیں تھے، بلی ویلڈ ریزنز تھیں. 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو اگلا ایک قانونی محاذ بنے گا وہ ایک ویلڈ ریزن تھی. دوسری ویلڈ ریزن یہ تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ٹرانسفر ججز کی سینئرٹی کا معاملہ جو ہے وہ لٹکا ہوا ہے، وہ ایک قانونی شکل اختیار کر گیا ہے، اس کا کیا کرنا ہے. تو یہ 2 بڑی ویلڈ ریزنز تھیں. اس کے باوجود جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال خان مندوخیل اور چیف جسٹس یحییٰ افریدی وہ حکومت کے ساتھ گئے، اور انہوں نے جو ساتھی جج تھے 2
اور 2 جو ممبران اور تھے 4 ممبران کے ساتھ نہیں گئے، اس کے باوجود ججز کو تعینات کر دیا گیا۔ مطلب یہ ہے کہ آپ جب آپ کی میجارٹی ہے، جب آپ کی اکثریت ہے، جب چاہیں جیسے چاہیں آپ جو ہے وہ اس کے مطابق تعینات کرتے رہیں ججز کو، جو ہے وہ آپ کی کیونکہ اکثریت ہے۔ تو یہ معاملہ بہرحال گمبھیر ہے کہ حکومت وقت جو مکمل طور پر کنٹرول کر رہی ہے جوڈیشری پر، عدلیہ پر، اور اس حوالے سے بڑا اہم اس حوالے سے یہ بھی ہے کہ جو جوڈیشری ہے اس کے اندر سے بھی سہولت کاری تو مل رہی ہے، اس سہولت کاری کے بغیر یہ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ تو جب تک کہ عدلیہ کے اندر سے سہولت کاری بند نہیں ہوگی تو یہ وکیل جتنے مرضی شور مچاتے رہیں یہ معاملات رکنے والے نہیں ہیں، اور جو کہ تو ہی چلتے رہیں گے۔ ہمیں آپ اجازت دیجئے، اس ویڈیو پہ فیڈ بیک دیجئے گا، کامنٹ کیجئے گا۔ بہت شکریہ۔